اسی سال میں ہوں، آجے 85 سال ہو گئی ہے اب تک، ان کی بھی 70 سال ہو سکتی۔ مجھے ٹھیک، تو یہ کب ہوا؟ یہ آپریشن ہوا ہے؟ بڑا آپریشن ہوا ہے، تیڑی جمعہ تو رات باہر کی۔ تو کہاں کے رہنے والے ہیں آپ؟ آپ سیلم کے رہتے ہیں جناب؟ یہ سیلم کی رہنے والی ہے لیڈی ریشم بھی، اس کی ایج جو ہے راؤنڈ بورڈ مجھے کوئی 60s کے راؤنڈ بورڈ لگ رہی ہے، تو اب 60 سے 1-2 سال اوپر بھی ہو سکتی ہے، کم بھی ہو سکتی ہے، اپیرنس سے کافی اولڈ لگ رہی ہے یہ، تو اس کو یہ بچی ہوئی ہے اور یہ ٹھیک ہے، بچی بھی ٹھیک ہے اور لیڈی بھی ٹھیک ہے۔ ایک اور مدر ہے ہمارے پاس آئی ہے، وہ بھی 70 سے ابو بھی ہے، اس کے تو بال بھی وائٹ ہو گئے ہوئے ہیں، اس کو بھی فیمیل بیبی ہوا ہے، وہ بھی ہمارے وارڈ نمبر 4 میں ایڈمیٹڈ ہے، تو مدر بھی ٹھیک ہے اور بچہ بھی ٹھیک ہے دونوں۔